जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। पिछला व्लॉग आपने देखा होगा कि हम उस अम्मा जी के घर में थे। वो माँ जी बहुत ही अच्छी थी, अल्लाह पाक उनको हमेशा खुशहाल व आबाद रखे। और अभी वहाँ पर हमें ये भाई मिले हैं और ये भाई उस माँ जी के घर के साथ ही हमें अपने घर में ले आए हैं। और राजा भाई वो सुबह से यहाँ से गए हुए हैं, पता नहीं कहाँ पर गए हैं। मुझे बस इतना बता कर गए हैं कि ध्यान बेटा भाई मैं यहाँ से निकलने का जो है ना बंदोबस्त कर रहा हूँ, आप टेंशन ना लें, मैं थोड़ी ही देर में आ जाऊँगा। तो सारा दिन मेरे फ़ोन की बैटरी नहीं थी, अभी मैंने मोबाइल चार्ज किया है तो मैंने सोचा कि व्यूवर को अपडेट दे दूँ। राजा भाई अभी तक नहीं आए, अभी रात के तकरीबन 7 से 8 का टाइम है और राजा भाई अभी तक नहीं आए। भाई आपको वो कुछ बता कर गए थे? नहीं, हमें वो कुछ नहीं बता कर गए हैं। आपको नहीं बता कर गए? नहीं। प्यारे भाई अब पता नहीं वो किधर चला गया। मैंने तो आपको सारे मामलात का बताया है कि हमारे पीछे वो बंदे लगे हुए हैं। मुझे तो ये भी डर है कि उन्होंने उस राजा भाई को पकड़ ना लिया हो। आप टेंशन मत लें, वो किसी को नहीं पकड़ेंगे। लेकिन प्यारे भाई मैं ना विवर सारा दिन भाई को भी कहता रहा हूँ कि आप मुझे अपने साथ बाहर लेकर चलें, राजा भाई को देखें। ऐसा ना हो कि उन्होंने राजा भाई को पकड़ लिया हो और वो अभी राजा भाई को अपने साथ लेकर चले गए हो। पता नहीं, अब अल्लाह पाक की बेहतर जानता है। और यहाँ पर मेरे पास नेटवर्क के लिए भी कोई चीज़ नहीं है। बाकी पता नहीं अब राजा कब आता है। तो भाई ने मुझे जाने नहीं दिया। मैंने भाई की बहुत मिन्नत की कि भाई आप मेरे साथ चलें, कुछ नहीं होगा, अल्लाह पाक करम करेगा। लेकिन भाई ने कहा नहीं भाई अभी चल पड़ते, अभी तो रात है। चलो दिन को तो हमें लोग देखते थे, अभी तो हमें कोई नहीं देखता ना, अभी हम चल पड़ते हैं। नहीं बेटा, आप यहाँ सेफ बैठे हैं, कोई टेंशन नहीं लेनी, यहीं रहें हमारे पास, सुबह देखेंगे जो होगा। अच्छा भाई चलें, अल्लाह पाक करम करेगा। अल्लाह पाक से हमेशा अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। अच्छा ये जो भाई है ना माशाल्लाह ये काफ़ी बहादुर है। मैंने इनको बताया ना सारा मसला, तो मैंने कहा कि मैं व्लॉग बनाता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, तो मैं आपका चेहरा नहीं लूँगा। कह रहे थे आप दिखाएं, मुझे किसी का कोई डर नहीं है, मैं अल्लाह की ज़ात के सिवा किसी से नहीं डरता। भाई पहले तो आप इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, अभी कुछ नहीं होगा, ऐसे चलते हैं उसके पीछे, इधर उधर देख के अभी आ जाएंगे। मैं तो कहता हूँ आप में चलें, ठीक है, क्योंकि मुझे उसकी टेंशन है। अगर उसको किसी ने पकड़ लिया ना फिर वो हमारे लिए बहुत मसला ख़राब हो जाएगा। बेशक मुझे पता है कि आप मेरा ख्याल रख रहे हैं, आप मेहमान नवाज हैं, ये आपका बड़प्पन है, आपकी मोहब्बत है, लेकिन आप 2 मिनट के लिए चल पड़े, ठीक है, चलें। नहीं बेटा, जिद नहीं करते ना, आप सुकून से बैठे हैं, कोई टेंशन नहीं लेनी है, कुछ नहीं होता आपको, ना राजा भाई को कोई कुछ करेगा। ये देखा है, मैं भाई को कब से ही कह रहा हूँ लेकिन भाई नहीं मानते। खैर चलो कोई बात नहीं, ठीक है भाई, सुबह इंशाल्लाह ताला देख लेंगे, क्योंकि अब भाई से आप हाँ, लड़ाई आप तो नहीं ना सुकून से करनी। सो जाओ, सुबह देखेंगे। हाँ ठीक है भाई। अच्छा बाकी वो एक तो हम अम्मा जी के घर में थे, वो माँ जी बहुत अच्छी थी। और ये माँ जी आपकी रिश्तेदार है ना, क्योंकि हाँ हाँ। तो ये उनके जो है ना घर आए थे। तो फिर वो माँ जी कह रही थी कि आप बेटा इनके पास चले जाएं, ठीक है। उनका अपना वो मैंने आपको दिखाया था ना, उसका बच्चा था उस भाई का, वो सोए, उनके फिर अपना 100 मामलात होते हैं, आपको पता है घर के। तो फिर वो कह रहे थे आप इनके घर चले जाएं। तो खैर इनके हम घर आ गए हैं। मैं इंशाल्लाह ताला अभी तो रात है, सुबह मैं आपको ना इनका घर बाहर से भी दिखा दूँगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अभी है रात और ये देखें अभी बाहर रात है और ये इनका घर है। तो अभी ये इनका कमरा वगैरह है। ये भाई जो है ना बहुत अच्छे हैं, वैसे तो बड़ा प्यार कर रहे हैं, लेकिन मैं इनसे बार बार कह रहा हूँ कि आप मेरे साथ चलें, राजा भाई को देखते हैं, लेकिन वो भाई कहते हैं कि नहीं आपने नहीं जाना, ऐसे वो बंदे आपके पीछे हैं। क्योंकि भाई को जब मैंने बताया है ना, तो भाई ने फिर सर्च किया है, फिर सर्च करके बताया कि भाई आप अभी बाहर ना निकलें, आप अकेले हैं, अगर मेरे पास से आपको कोई ले गया ना तो फिर उसका ज़िम्मेदार मैं हूँ। खैर भाई भी अपनी जगह ठीक है, और मैं ये सोच रहा हूँ कि राजा भाई कहीं और ना चले जाएं, क्योंकि मुझे उनकी टेंशन है। और बाकी अल्लाह पाक करम करेगा। और मेरे जहन में ये भी आता है कि राजा भाई नोमी चाचू को लेने के लिए ना चले गए, क्योंकि नोमी चाचू को मैंने लोकेशन भेज दी थी कि जहाँ पर है मैं चाचू आप यहाँ पर आ जाएँ। और जलाली भाई गपी भाई भी आ रहे हैं। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि भाई राजा भाई उनको लेने के लिए गए। लेकिन अगर उनको लेने के लिए गए होते तो घंटे 2 में 3 में आ गए होते, लेकिन सुबह से नहीं आए। तो अभी ये टेंशन बनी हुई है। राजा भाई अगर नोमी चाचू और को लेने के लिए गए होते ना तो वो जल्दी वापस आ जाते और मुझे भी साथ लेकर जाते। लेकिन वो मुझे ये कह कर गए हैं कि ध्यान भाई मैं यहाँ से निकलने की जो है ना प्लानिंग कर रहा हूँ।
اب مجھے یہ ڈر ہے کہ راجہ بھائی کوئی جذبات میں آ کے کوئی الٹی سیدھی پلاننگ نہ کر لیں جس سے ہمارا اپنا ہی نقصان ہو. ہم ایک جگہ پر سیف بیٹھے ہیں تو ہمیں یہاں پر ہی رہنا چاہیے. یہ جو بھائی ہے نا یہ کہہ رہے تھے میں آپ کو یہ دوسری چارپائی بھی بچھا دوں گا, آپ یہاں پر سو جانا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے سمجھے یہ ان کی بیٹھک ہے. باقی یہ سارا پہاڑی علاقہ, ادھر پہاڑی نظام ہے. اور آپ دیکھیں ادھر جو ہے نا انہوں نے یہ برتن سجائے ہوئے ہیں اور یہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں. جب میری دادی امی زندہ ہوتی تھی نا تو وہ بھی ایسے برتن وغیرہ سجا کے رکھتی تھی. تو آج دیکھا ہے نا تو بڑی خوشی ہوئی ہے. دیکھیں تو صحیح آپ نے, انہوں نے ایسے یہ سجایا ہوا ہے اور ادھر بھی یہ برتن رکھے ہوئے ہیں, یہ دیکھیں. تو خیر اللہ پاک ان کو خوش رکھے, اللہ پاک ان کے گھر والوں کو بھی سلامت رکھے. ہمارے ساتھ یہ بہت ہی اچھا جو ہے نا تعاون کر رہے ہیں, بہت مہمان نواز ہیں. تو اللہ پاک ان کا جو ہے نا ان کا یہ بڑپن ہے, اللہ پاک ان کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. اچھا بھائی کھانا وغیرہ تو میں نے کھا لیا ہے, میں ابھی سو جاؤں گا, ٹھیک ہے. میں نے بس تھوڑی سی اپنی ویڈیو ایڈٹ کرنی ہے اور جب پھر راجہ بھائی آئے گا پتہ نہیں اب وہ کب آتا ہے تب بھی میرا ولاگ اپلوڈ ہوگا. تو میں سو جاؤں گا, پھر صبح انشاءاللہ صبح آپ مجھے لے کر چلیں گے نا؟ ضرور ضرور چلیں گے بیٹا. ہاں صبح آپ نے مجھے لازمی لے کر چلنا ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ مجھے یہ آپ کو میں نے بتایا نا کہ وہ بندے میرے پیچھے ہمارے پیچھے لگے ہوئے ہیں, تو یہ نہ ہو کہ وہ اسے پکڑ کر لے گئے ہوں, پھر میں کیسے ان کو چھڑواؤں گا. اللہ پاک خیر کرے گا, وہ نہیں پکڑیں گے اسے. آپ سو جاؤ سکون سے. ٹھیک ہے بھائی. اور آپ بھائی کام کیا کرتے ہیں پھر؟ کام یہی محنت مزدوری کرتے ہیں بیٹا. اچھا پھر کل آپ سارا دن آپ تو کام پہ جائیں گے, پھر مجھے کون لے کر جائے گا؟ ایک دن چھٹی کر لیں گے, کوئی بات نہیں ہے. چلیں یہ آپ کی محبت ہے, آپ کا احسان ہے, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اچھا بھائی یہ چیز میں نے دیکھی ہے, صبح سے میں اس پر غور کر رہا ہوں, یہ کیا, یہ وہ ہے نا جسے دانے صاف کرتے ہیں؟ ہاں یہ گندم صاف کرنے والے ہیں. اچھا صحیح ہے. وہ نا گندم صاف کرنے والا اوپر پڑا تھا تو وہ میں نے دیکھا نا, تو وہ دیکھیں وہ کہہ رہے اس سے بھائی دانے صاف کرتے ہیں, گندم وغیرہ صاف کرتے ہیں. خیر ہمارے پاس تو فی الحال یہ نہیں ہے ادھر, کیونکہ ہمارا جو ہے نا پنجاب شہری علاقہ ہے, ملتان چوک منڈا لاہور وغیرہ, وہاں پر تو اب یہ چیزیں بہت کم ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں پنڈ جہاں ہوتا ہے نا, پنڈ دیہاتی علاقوں میں, ہاں دیہات ماحول میں یہ وہاں پر ہوتی ہے. لیکن ہمارے میں نے دیکھی ہے نا, پہلے دیکھا کرتے رہے جب ہماری دادی امی ہوتی تھی نا تو وہ صاف کرتی تھی, تو میں نے ابھی دیکھا نا تو مجھے یاد آیا تو میں نے پوچھا بھائی اور سے. باقی یہ ان کے کپڑے ہیں, تو اگر صبح ہو سکتا ہے کیونکہ میں نے یہ کپڑے جو ہے نا کافی دنوں سے اتارے نہیں ہیں, مجھے 4-5 دن تو ہو گئے ہیں. خیر تو بھائی صبح جو ہے نا میں نے کپڑے بھی چینج کرنے ہیں, ٹھیک ہے. آپ ان میں سے مجھے دیں, اپنے بچوں میں سے کسی میں مجھے آپ نے لازمی کپڑے دینے ہیں, ٹھیک ہے. یا اگر کوئی نئے ملتے ہیں آپ مجھے نئے لے کر دے دیں, میں پیسے دے دوں گا آپ کو, ٹھیک ہے, جو بھی ہے. کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ میرا جو بیگ والا سامان تھا نا اس میں کپڑے وغیرہ تھے, وہ اس میرے چاچو تھے وہ اپنی گاڑی پر لے گئے تھے, ہم لینا بھول گئے تھے. تو پھر میرے کپڑے آپ نے صبح چینج کروانے ہیں, ٹھیک ہے, لازمی. ٹھیک ہے, یا آپ مجھے نئے لے دینا, کوئی نہیں میں نئے لے لوں کوئی گا. مسئلہ نہیں ہے, نئے بھی دے دیں گے. ہاں جی یہ آپ کی محبت ہے. اور باقی میں نے آپ کو کیمرے میں اتنا زیادہ شو نہیں کروایا, میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے آپ پریشان ہوں یا آپ کے گھر والوں پر آپ پر کوئی پریشانی بنے, ٹھیک ہے. آپ مہمان نواز ہیں, آپ نے محبت کی ہے, احسان دکھایا ہے, یہ آپ کی محبت ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. ابھی میں کیمرہ بند کرتا ہوں, ٹھیک ہے. ٹھیک بیٹا, آپ سکون سے سو جاؤ, میں جا رہا ہوں. چلیں ٹھیک ہے, باقی صبح آپ لے جائیں گے نا؟ ہاں لے جاؤں گے, ضرور لے جائیں گے. بس ٹھیک ہے, آپ کی محبت ہے, ٹھیک ہے بھائی, بہت شکریہ. اچھا بھائی جا رہے ہیں, ہم کہہ رہے تھے دھیان بھائی آپ بیٹا آپ پیار سے آرام سے سو جائیں, ٹھیک ہے. صبح پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو لے کر جاؤں گا. اچھا وہ نا بھائی چلے گئے ہیں, یہ بھائی اور کا کمرہ ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. تو یہ دیکھیں, اور یہاں پر ہی میں نے آج رات گزارنی ہے. صبح پھر بھائی کو میں نے آج ان کی بہت منت ترلا کیا, میں نے کہا بھائی آپ مجھے لے چلیں, لیکن یہ نہیں لے کر گئے. اب پتہ نہیں یہ ڈرتے ہیں یہ کیا, بلکہ ان کا ڈرنا بھی بنتا ہے کیونکہ وہ ان کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ اتنے سارے بندے ہیں, پھر وہ جان نہیں چھوڑتے. پہلے انہوں نے کمانڈر بھائی پر کتنا ظلم کیا ہے. خیر اللہ پاک ان کو ہدایت دے, بھائی نے بالکل ٹھیک کہا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم جذبات میں آ کر خود کا نقصان کر بیٹھیں. تو راجہ بھائی ابھی تک نہیں آئے. باقی آپ دیکھیں یہ گٹوں وغیرہ پڑے ہیں, ان میں جو ہے نا یہ دانے وغیرہ ہیں, دانے یہ دیکھو اس میں بھی ہیں, اس سے صاف وغیرہ کرتے ہیں, اس میں پڑے. پہاڑی علاقہ ہے نا تو یہ 2-3 مہینے کا اناج سامان اپنے پاس رکھ کے بیٹھتے ہو. یہ دیکھیں یہ ان کا سامان وغیرہ پڑا ہے, وہ تھیلی پڑی ہے کوئی, اور یہ ادھر کتنے سارے کپڑے پڑے ہیں. میں نے بولا ہے
کہ آپ مجھے صبح میرے لیے کوئی کپڑے وغیرہ دے دیجیے گا, ٹھیک ہے, جس سے میرا گزارا ہو سکے, کیونکہ میں نے 2-3 دن سے کپڑے نہیں چینج کیے. خیر بھائی کہہ رہے تھے میں آپ کو کپڑے لے دوں گا, لیکن اگر نئے لینے ہوئے تو میں نئے لے لوں گا, ٹھیک ہے, کیونکہ کسی کو تنگ نہیں کرنا. باقی انشاءاللہ تعالیٰ میں ان کی خدمت بھی کر دوں گا. ابھی میں یہاں پر لگا ہوں سونے, باقی جب راجہ بھائی آئیں گے ولاگ میں ایڈٹ کر لوں گا, پھر میں اپلوڈ کر دوں گا انشاءاللہ. دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.